बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन किराम, मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, नाज़रीन, आज हम नमाज जनाज़ा की दुआएं तर्जुमे के साथ सीखेंगे, क्योंकि हमने अक्सर देखा है कि हम नमाज जनाज़ा अदा करने के लिए जाते हैं, लेकिन हमें ये मालूम नहीं होता कि नमाज जनाज़ा तो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन जो दुआ हम मैयत के लिए कर रहे हैं उसका मतलब क्या है, उसका मफ़हूम क्या है, और हम मैयत के लिए अल्लाह ताला से क्या मांग रहे हैं। तो नमाज जनाज़ा की दुआएं तो आप सीखेंगे, लेकिन इसके साथ साथ 7400 से ज़ायद अल्फाज़ कुरानी का लफ्ज़ी और इब्तदाई तर्जमा करना भी आपके लिए मुमकिन हो जाएगा इंशाअल्लाह। आइए नमाज जनाज़ा की दुआओं का बाकायदा आगाज़ करते हैं। दुआ बराए बालिग मैयत। सबसे पहले ये बताता चलूँ कि नीला रंग उर्दू में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज के लिए है, सब्ज़ रंग उर्दू अल्फाज से मिलते जुलते अल्फाज के लिए है, और सुर्ख रंग अलामत के लिए है। सबसे पहला लफ्ज़ अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इग़फ़िर, बख्श दे तू, मग़फ़िरत, गाफ़िर, गफ़ूर, इन तमाम अल्फाज से ये लफ्ज़ मिलता जुलता है। लिहय्यिना, ली वास्ते उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे लिहाजा। कभी अजदाद ने की थी बगावत, लिहाजा हम हुकूमत कर रहे हैं। हैश, ये भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, जैसे अल्लाह ताला का एक नाम भी है अल हैश। हैश का मतलब है ज़िंदा। हयात भी इससे मिलता जुलता लफ्ज़ है। ना, ये हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, जैसे मौला ना। लिहय्यिना वास्ते ज़िंदा हमारा। वा, और जैसे शेर व शायरी, यानी उर्दू में ये लफ्ज़ कसरत के साथ इस्तेमाल होता है। मैयितिना, मैयत उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं, ना उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि अभी ज़िक्र किया। वा, और ये लफ्ज़ भी उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। शाहिदी, शाहिद, गवाह, हाजिर, मौजूद। शाहिद का लफ्ज़ भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, बाकायदा तौर पर नाम भी रखते हैं। और ना हमारा उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। वा, और इस पर बात हो चुकी। गाइबिना, गायब उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। ना हमारा। वा, और सगीरिना, सगीर छोटा, ना हमारा। सगीर का लफ्ज़ भी उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। असगर इससे मिलता जुलता लफ्ज़ है। सुगरा इससे मिलता जुलता लफ्ज़ है, जो हम नाम के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। वा, और कबीरिना, कबीर का लफ्ज़ भी उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, इससे मिलते जुलते अल्फाज भी इस्तेमाल करते हैं। कबीर बड़ा, ना हमारा। वा, और ज़ाकारीना, मुज़क्कर, ज़कर से मिलता जुलता लफ्ज़ है, ये हम इस्तेमाल करते हैं। ना हमारा, इस पर बात हो चुकी। ज़ाकारीना, मर्द हमारा। वा, और उनसा, ना उनसा उर्दू में मिलता जुलता लफ्ज़ हम इससे इस्तेमाल करते हैं, जैसे मुअन्नस, ना हमारा। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, मन जिसको, खालिस अरबी का लफ्ज़ है। अहयैता, अहयैता उर्दू से मिलता जुलता लफ्ज़, जैसे हयात, हैश, और इस पर एक अलामत भी लगी हुई है। जब ता ज़बर ता फ़ेल माजी के आखिर में हो तो उसका मतलब होता है तू एक, मुज़क्कर। अहयैता, तू एक मुज़क्कर ज़िंदा रखे, यहाँ पर ये मुरादी मफ़हूम किया जा रहा है। हु, उसको। हु हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम कहते हैं रदियल्लाहु अन्हु। फिर है मिन्ना, मिन और ना का मजमुआ है। मिन से, ना हमारा। मिनवान
جیسے ہم استعمال کرتے ہیں یا شفا من جانب اللہ. پھر لفظ ہے فَأَحْيِهِ، فا تو پس خالص عربی کا لفظ ہے، احیی تو زندہ رکھ، ہی اس کو. ہی کا لفظ ہم اردو میں ایک ترکیب کے طور پر استعمال کر لیتے ہیں، جیسے علیہ السلام، علی پر، ہی اس، السلام سلامتی ہو، جیسے حضرت آدم علیہ السلام. فَأَحْيِهِ کا مطلب ہوا تو زندہ رکھ اس کو. احیی حیات سے اور حی سے ملتا جلتا ہے. علی اوپر، جیسے علی الاعلان اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں، یا علی الصبح. اسی طرح دیگر الفاظ بھی استعمال کرتے ہیں. علی الاعلان کیا کرتا ہوں سچی باتیں، چور دروازے سے آندھی نہیں آیا کرتی. الاسلام اردو میں کثرت سے استعمال کرتے ہیں. وا اور من، جس کو خالص عربی کا لفظ توفیتہ، توفیتہ، اس پر بھی ایک علامت لگی ہوئی ہے جو ہے تا زبر تا، ماضی کے آخر میں آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے تو ایک مذکر. وفات دے تو ایک مذکر، یہاں مرادی مفہوم ہو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف اس کی نسبت کی جا رہی ہے. ہو اس کو، اس پر بات ہو چکی. من نا، من اور نا کا مجموعہ، من سے نا ہم، اس پر بات کر چکے. فا توفا، ہو فا تو خالص عربی کا لفظ، بات ہو چکی. توفا وفات دے تو، ہو اس کو. توفا وفات سے ملتا جلتا ہے. فوت شدہ لفظ ہم استعمال کرتے ہیں، متوفا کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں. ہو پر بات کر چکے، مطلب ہوا تو وفات دے اس کو. علی اوپر، اس پر بات ہو چکی، جیسے علی الاعلان اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں. الایمان ایمان کے، تو وفات دے اس کو اوپر ایمان کے. علی اور الایمان دونوں الفاظ اردو میں کثرت کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. جی اب آتے ہیں اس کے بامحاورہ ترجمے کی طرف. اے اللہ ہمارے زندہ اور مردہ، ہمارے حاضر و غائب، ہمارے چھوٹے اور بڑے، ہمارے مرد اور عورت، ہر ایک کی بخشش فرما. اے اللہ تو ہم میں سے جسے زندہ رکھے اسے اسلام پر زندہ رکھ، اور ہم میں سے جسے موت دے اسے ایمان پر موت دے. دعا برائے نابالغ لڑکا. اللہم اے اللہ. اجعل تو بنا اردو الفاظ سے ملتا جلتا ہے، جیسے ہم ایک لفظ استعمال کرتے ہیں جعلی. اجعلہ تو بنا اس کو. لنا لا واسطے خالص عربی کا لفظ، نا ہمارے. لنا واسطے ہمارے. نون زبر الف نا ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، جیسے مولانا. فراتن خالص عربی زبان کا لفظ ہے، آگے جا کر انتظام کرنے والا. وا اور اردو میں استعمال کرتے ہیں، جیسے شعر و شاعری. اجعلہ پھر وہی ترکیب آ گئی، تو بنا اس کو. لنا واسطے ہمارے، وہی الفاظ آ گئے. اجرن اردو میں استعمال کرتے ہیں، اجر. وا اور ذخرہ ذخیرہ کے ساتھ ملتا جلتا لفظ ہے، ذخرہ ذخیرہ. وا اور اجعلہ پھر وہی الفاظ. لنا واسطے ہمارے، وہی الفاظ جن پر ابھی ہم نے بات کی. شافعاً شفاعت کرنے والا، شفاعت سے ملتا جلتا، اس میں فاعل ہے. شافعاً شفاعت کرنے والا. وا اور مشفع شفاعت قبول کیا گیا. مشفع شفاعت قبول کیا گیا. اب آتے ہیں اس کے بامحاورہ ترجمے کی طرف. اے اللہ اس لڑکے کو ہمارے لیے آگے پہنچ کر سامان کرنے والا بنا. اسے ہمارے لیے اجر
اور آخرت کا ذخیرہ بنا، اسے شفاعت کرنے والا اور مقبول شفاعت بنا۔ دعا برائے نابالغ لڑکی، اللہم اے اللہ، اجعل تو بنا، ہا اس کو، لنا واسطے ہمارے، فراتن آگے جا کر انتظام کرنے والی، وا اور، اجعلہا تو بنا اس کو، لنا واسطے ہمارے، اجرن اجر، وا اور، ذخرن ذخیرہ، وا اور، اجعلہا تو بنا اس کو، لنا واسطے ہمارے، شافیتن شفاعت کرنے والی۔ مؤنث کا صیغہ آ گیا، فاعل مؤنث، وا اور، مشفعتن، یہاں بھی مؤنث کا صیغہ آ گیا کیونکہ بات نابالغ بچی یا لڑکی کی ہو رہی ہے۔ شفاعت قبول کی گئی، اس کے با محاورہ ترجمے کی طرف چلتے ہیں۔ اے اللہ، اس لڑکی کو ہمارے لیے آگے پہنچ کر سامان کرنے والی بنا، اسے ہمارے لیے اجر اور آخرت کا ذخیرہ بنا، اسے شفاعت کرنے والی اور مقبول شفاعت بنا۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔